अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए इस कहानी का अगला हिस्सा सुनते हैं। भाई जी को बिल्किस भाभी से बहुत मोहब्बत थी, इसीलिए उन्होंने सारी ज़िंदगी शादी न करने का फैसला कर लिया था। अब सूरत हाल बड़ी हद तक वाज़ेह हो गई थी। मकतूल चौधरी ज़हीर और उसकी बेवा फाखरा के दरमियान अनबन की बुनियादी वजूह दो ही थीं। नंबर 1, मकतूल एक ऐसी बीवी की मोहब्बत का सदमा उठाए बैठा था जिससे वो शदीद मोहब्बत करता था। नंबर 2, उसके न चाहने के बावजूद भी फाखरा से उसकी दूसरी शादी कर दी गई थी, लिहाजा वो फाखरा को वो मोहब्बत और तवज्जो नहीं दे पाया होगा जो एक बीवी का हक होता है। चुनाचे इस हक तलफी पर फाखरा को अपनी बेइज्जती महसूस होती होगी। ये बात भी रोज़े रोशन की तरह आया थी कि फाखरा ने भी अपने बाप चौधरी खावर हयात की आखिरी ख्वाहिश के आगे मजबूर होकर मकतूल से शादी के लिए रजामंदी जाहिर की होगी। इस सूरत में तो फाखरा को इसके इस्तेहकाक से कहीं बढ़कर मोहब्बत और तवज्जो मिलना चाहिए थी, और बजाय इसके इसे इसका कोटा भी नहीं मिल सका था। इन हालात में नोक झोंक और नाचाकी तो लाजिम होकर रह जाती है। मकतूल जब भी फाखरा के करीब जाता होगा, इसे अपनी पहली बीवी की याद आ जाती होगी, और फाखरा जब मकतूल के करीब होती होगी तो इसे अपना शौहर बेगाना बेगाना सा महसूस होता होगा। इस ज़ाविये के हवाले से मेरा जहन साफ हो गया तो मैंने तमाम तर तवज्जो मकतूल को पेश आने वाले वाक़ये की तरफ मबजूल कर दी। मैंने चौधरी तनवीर से पूछा, ये डेरा झूरी नामी किसी शख्स के तसर्रुफ में रहता है और इसकी मदद के लिए भी यहाँ 2 अफराद मौजूद होते हैं। मैं ज़रा इनसे मिलना चाहता हूँ। मुमकिन है कातिल तक पहुँचने के लिए कोई सुराग वगैरह खात लग जाए। ये तीनों अफराद कहाँ मिलेंगे? चौधरी तनवीर ने बताया, मुझे पता चला है कि मंजूर उर्फ झूरी को अब भाई जी ने अपने किसी ज़रूरी काम के लिए लंगरवाल भेजा है। वो मौजू लंगरवाल से आज शाम तक वापस आ जाएगा। उधर लंगरवाल में हमारी अकलौती बहन आमना रहती है। मैं नहीं जानता भाई जी ने झूरी को लंगरवाल क्यों भेजा था। मुमकिन है आमना के लिए कुछ भिजवाया हो। और वो दोनों अफराद कहाँ हैं जो झूरी की मदद करते हैं? इनके नाम मुश्ताक और हैदर हैं मलिक साहब, चौधरी तनवीर ने बताया। आपकी आमद से थोड़ी देर पहले तो वो दोनों यहाँ मौजूद थे, अब कहीं दिखाई नहीं दे रहे। ठहरे, मैं इन्हें बुलवाता हूँ। लगता है वो गाँव की तरफ निकल गए हैं। अगर वो जंडियाला की तरफ निकले हैं तो उन्हें उधर ही निकला रहने दो। मैंने हाथ के इशारे से इसे मना करते हुए कहा, मैं भी उधर जाने का इरादा रखता हूँ। तुम्हारी भाभी और मकतूल की बीवी फाखरा से भी मुझे 4 बातें करना है। वो बेचारी बड़ी गमज़दा होगी, इसी बहाने इसका दिल हल्का हो जाएगा। ठीक है, चौधरी तनवीर ने मजबूत लहजे में कहा, यहाँ डेरे पर आपका और काम बाकी है या हम हवेली की तरफ चलें? मौके की कार्रवाई तो मुकम्मल हो चुकी। मैंने खड़े होते हुए कहा, मेरा ख्याल है हमें गांव की तरफ ही चलना चाहिए। ये सच है कि मैंने इस डेरे का तफसीली मुआयना कर लिया था। ख़ास तौर पर मैंने उस कमरे का बड़ा तनकीदी जायज़ा लिया था जहां एक रंगीले पलंग पर चौधरी ज़हीर की 2 लख्त लाश पड़ी हुई मिली थी। वो डेरा भी आम डेरों ही की तरह का था, जिसके एक सिरे पर 3 मुख्तलिफ साइज़ के कमरे बने हुए थे, जिनमें से 2 कमरे डेरे की शुमाली दीवार के साथ और तीसरा इन्हीं से मिला हुआ मगरबी दीवार के साथ वाक़ था। दरअसल ये तीनों कमरे इस सूरत आपस में जुड़े हुए थे कि अंग्रेज़ी का हुरूफ एल बन रहा था। शुमाली दीवार वाला पहला कमरा लंबूतरा सा था, जिसमें नाकारा कारआमद ज़रई आलात के अलावा जानवरों के चारे का माकूल ज़ख़ीरा मौजूद था। इसके बाद वो कमरा था जो मकतूल के लिए मखसूस था। मज़कूरा कमरा दीगर 2 कमरों के दरमियान शुमाली और मगरबी दीवार के साथ वाक़ था। इसके बाद मगरबी दीवार वाला कमरा मुरब्बा शक्ल का था और यह कमरा झूरी के इस्तेमाल में रहता था। इन तीनों कमरों में दीवार वाली साइड में एक एक खिड़की भी मौजूद थी, लेकिन मकतूल वाला कमरा इस हवाले से बाकी 2 कमरों से मुख्तलिफ था कि इसमें 2 दरवाजे थे। दूसरा दरवाज़ा शुमाली दीवार के कोने में वाक़ था, जो बाहर जाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। ताहम जब मैं जाए वक़ूआ पर पहुंचा तो वो दरवाज़ा बंद था और अंदर से उसकी कुंडी चढ़ी हुई थी। इन तीनों कमरों के सामने एल शेप बरामदा भी था। डेरे का बाकी हिस्सा सहन की सूरत खुला था।
जिसमें मुख्तलिफ सायादार दरख्त इस्तादा थे और मगरबी दीवार के एक हिस्से में 3-4 जानवर भी बंधे दिखाई देते थे। थोड़ी ही देर के बाद मैं चौधरी तनवीर के साथ इसकी हवेली पहुंच गया। हवलदार सूबे खान ने इस मौके पर मौजूद अफराद से खासी तफसीली पूछगछ की थी और अस्पताल रवाना होने से कबल उसने मुझे अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट भी दे दी थी, जिसके मुताबिक वो लोग चौधरी ज़हीर के कत्ल या कातिल के बारे में कोई ख़ास बात नहीं जानते थे। मुझे उम्मीद थी बेवफाखरा झूरी, मुश्ताक या हैदर में से ज़रूर कोई इस मामले पर रोशनी डाल सकेगा। चौधरी तनवीर ने तो अपना शक मलिक खुदाबख्श ऑफ करमावाली पर जाहिर किया था। मैंने इसी लम्हे ये फैसला कर लिया था कि मलिक खुदाबख्श को भी ज़रूर टच करूँगा, अगरचे मुझे उसके मुजरिम होने के इम्कानात दिखाई नहीं देते थे। चौधरी तनवीर के मुताबिक मलिक खुदाबख्श ने उनकी 5 एकड़ अराज़ी पर नाजायज़ कब्ज़ा कर रखा था। गासिब और काबिज शख्स की नज़र ज़मीन और जायदाद पर होती है। वो उमूमन खून खराबे वाले मामले में हाथ डालने की कोशिश नहीं करता। चौधरी तनवीर ने मुझे हवेली की सजी सजाई बैठक में बिठाया और ख़ुद ये कहकर बाहर निकल गया कि मैं भाभी जान को आपकी आमद की इत्तला देकर आता हूँ। मैं इस बैठक की सजावट और शान शौकत को देखते हुए चौधरी ज़हीर के कत्ल के बारे में सोचने लगा। मैंने मकतूल के चेहरे को देखकर 40 और 42 के दरमियान इसकी उम्र का अंदाज़ा कायम किया था। चौधरी तनवीर ने अपनी उम्र 25 साल बताई थी। इनकी इकलौती बहन आमना दरमियानी औलाद थी। इसकी उम्र इस वक्त 30 के करीब थी। 6 साल कबल इसकी शादी लंगरवाल के फजलदाद महर से हुई थी। वो उधर लंगरवाल में अपने खामिंद और 3 बच्चों के साथ राजी खुशी रहती थी। तनवीर ने मुझे ये भी बताया था कि चौधरी ज़हीर के कत्ल का इल्म होते ही इस अंधोनाक वाक़ये की इत्तला के लिए मौज़ा लंगरवाल और मौज़ा मक्खनपुर बंदे दौड़ा दिए गए हैं। चौधरी को जितनी सफ़ाकी से 2 टुकड़ों में तकसीम किया गया था, वो रोंगटे खड़े कर देने वाला था। इससे ज़ाहिर होता था कि कातिल चौधरी ज़हीर से शदीद नफ़रत करता था। मैंने इस नुक्ते पर बड़ी संजीदगी से गौर किया कि मकतूल को 2 हिस्सों में बांटने के लिए कातिल ने कौन सा आला कत्ल इस्तेमाल किया होगा। वो किसी छुरी, चाकू या खंजर का काम नज़र नहीं आता था। यूँ महसूस होता था जैसे आरी की मदद से उसको काटकर 2 टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया हो, बिल्कुल जैसे कोई बढ़ई लकड़ी के मोटे शहतीर को काटता है या जैसे महकमा जंगलात वाले बड़े घेर वाले दरख्त के तने को काट डालते हैं। वक़ूआ की सूरत हाल बताती थी चौधरी ज़हीर को कहीं और कत्ल करने के बाद लाकर डेरे पर फेंका गया था। वाक़ियात के मुताबिक मकतूल वो रात गुजारने डेरे पर आया था। इसका वाज़ेह मतलब यही था कि पहले चौधरी ज़हीर को डेरे से अगवा करके कहीं और पहुंचाया गया था और कत्ल के बाद दोबारा डेरे पर पहुंचा दिया गया था। कि मेरा जहन सोचने से बाज न आया कि कत्ल की ये लर्ज़ा खेज़ वारदात किसी अकेले शख्स का काम नहीं था और इस नौइयत का काम चौधरी का कोई शदीद दुश्मन ही कर सकता था। मैं न जाने कितनी देर इन्हीं सोचों में गुम रहा। चौधरी तनवीर के अंदर दाखिल होने पर मैं ख्यालों की दुनिया से लौटा था। भाभी जान की हालत तो बहुत ख़राब है। भाई जी की मौत ने इन पर बड़ा गहरा असर किया है। वो गम में डूबे हुए लहजे में बोला। बहरहाल मैंने इन्हें बता दिया कि आप इनसे थोड़ी पूछगछ करना चाहते हैं। उम्मीद है थोड़ी देर में वो खुद को संभाल लेंगी, उसने मुझे बताया। और वो दोनों कहाँ हैं जो उधर डेरे पर झूरी की मदद किया करते हैं? मैंने ठहरे हुए लहजे में दरियाफ्त किया। मुश्ताक और हैदर, मैंने पता करा लिया है, वो दोनों इधर गांव ही में हैं। चौधरी तनवीर ने जवाब दिया। मैंने इन्हें यहाँ बुलाने के लिए बंदा भेज दिया है, वो थोड़ी देर में आ जाएंगे। वो लम्हे भर के लिए थमा, फिर गहरी संजीदगी से बोला, इन दोनों में हैदर ज़्यादा अहम है। इससे पूछगछ के नतीजे में शायद कोई काम की बात सामने आ जाए। मैंने चौंक कर चौधरी तनवीर की तरफ देखा और पूछा, हैदर की अहमियत किस हवाले से है? चौधरी तनवीर ने जवाब दिया, भाई जी की लाश हैदर ही ने दरियाफ्त की है जनाब। ओह! मैंने एक गहरा सांस खारिज किया और कहा, हाँ फिर तो वाकई वो बहुत अहम बंदा है। जब तक हैदर और मुश्ताक वहाँ पहुँच नहीं गए, मैं चौधरी तनवीर से बातें करता रहा। मेरी कोशिश थी कि कोई ऐसा सिरा हाथ आ जाए जो चौधरी ज़हीर के कातिल तक मेरी रहनुमाई कर सके। दीगर सवालात के अलावा मैंने चौधरी तनवीर से पूछ लिया, तुमने बताया कि तुम्हारे भाई जी ने
اپنی بیوی کی موت کے بعد زندگی بھر شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ پھر جب چودھری خاور حیات مرحوم نے دیری نہ دشمنی ختم کرنے کے لیے اپنی بیٹی فاخرہ کے رشتے کا آئیڈیا تمہارے ابا جی مرحوم کو دیا تو تمہارے ابا جی کو تم نظر کیوں نہیں آئے؟ فاخرہ کی شادی تم سے بھی تو کرائی جا سکتی تھی۔ ایسا کرنا ابا جی نہیں چاہتے تھے، چودھری تنویر نے جواب دیا، اور اس کی 2 وجوہات تھیں۔ کون سی 2 وجوہات؟ اس کی بات مکمل ہوتے ہی میں نے پوچھا۔ ایک لمحے کو خاموش ہونے کے بعد اس نے بتایا، پہلی وجہ تو یہ تھی کہ اس وقت تک میری شادی ہو چکی تھی۔ اچھا، میں نے اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا، کیا تم واقعی شادی شدہ ہو؟ ایسے لگتے تو نہیں ہو۔ اس نے بتایا کہ میری شادی بھائی جی کی دوسری شادی سے 1 سال پہلے ہو گئی تھی، اور جب بھائی کی شادی کا معاملہ چلا تو اس وقت میں ایک بچے کا باپ بھی بن چکا تھا، اور اب تو میرے 3 بچے ہیں، 1 بیٹا اور 2 بیٹیاں۔ اچھا، یہ تو بڑی ٹھوس وجہ بتائی ہے تم نے، میں نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، اور دوسری وجہ کون سی ہے؟ چودھری تنویر نے ایک بوجھل سانس خارج کی اور بتایا، بھائی جی بلقیس بھابھی کے انتقال کے بعد بہت زیادہ خاموش اور دکھی رہنے لگے تھے۔ ان کی یہ حالت ہم لوگوں سے دیکھی نہیں جاتی تھی۔ ابا جی بھی اس بات پر بہت کڑتے رہتے تھے۔ انہوں نے کئی مرتبہ بھائی جی سے کہا کہ وہ دوسری شادی کر لیں، لیکن انہوں نے ہمیشہ انکار ہی کیا۔ جب فاخرہ بھابھی نے اس معاملے میں ابا جی نے اپنی آخری خواہش کی شرط لگا دی تو بھائی جی کو ان کے سامنے ہتھیار پھینکنا ہی پڑے۔ میں نے پرطمئنی انداز میں سر کو جھنبش دی اور پوچھا، کیا تم بھی اپنی فیملی کے ساتھ اس حویلی میں رہتے ہو؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ ہم ابھی یہی باتیں کر رہے تھے کہ حیدر اور مشتاق وہاں پہنچ گئے۔ وہ دونوں عام اور واجبی سی شکل و صورت کے مالک تھے۔ ان کے حلیے میں ایسی کوئی خاص بات نہیں تھی کہ جسے بیان کیا جا سکے۔ وہ دونوں گزشتہ شام جھوری کو ڈیرے پر چھوڑ کر گاؤں آ گئے تھے۔ اس وقت تک چودھری ظہیر ڈیرے پر نہیں پہنچا تھا۔ آج صبح حیدر اکیلا ہی ڈیرے کی طرف گیا تھا۔ مشتاق کا بچہ بیمار تھا اور اس نے حیدر کو بتایا تھا وہ دوپہر کے بعد اس کے پاس پہنچے گا، لیکن دوپہر سے پہلے یہ بھیانک انکشاف ہوا کہ کسی نے بڑے چودھری صاحب کو بے رحمانہ انداز میں ہلاک کر دیا ہے۔ میں نے مشتاق سے چند سوالات کرنے کے بعد اسے فارغ کر دیا اور پوری طرح حیدر کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، تم لوگ جھوری کی کس طرح مدد کرتے ہو؟ میں نے مشتاق سے چند سوالات کرنے کے بعد اسے فارغ کر دیا اور پوری طرح حیدر کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، تم لوگ جھوری کی کس طرح مدد کرتے ہو؟ چودھری تنویر اور حیدر صرف بیٹھک میں میرے ساتھ موجود تھے۔ حیدر نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، جناب چودھری صاحب کی زمینیں بہت دور تک پھیلی ہوئی ہیں، جہاں ظاہر ہے ہر قسم کی شکار ہوتا ہے۔ جھوری کاشتکاری کی نگرانی کرتا ہے اور اسی سلسلے میں وہ ہمیں جو بھی حکم دیتا ہے ہم دوڑ پڑتے ہیں۔ مثلاً جا کر دیکھو فلاں کھیت تک پانی پہنچ گیا، فلاں کھیت میں جو مزدور فصل کی کٹائی کر رہے ہیں وہ اپنا کام دیانتداری سے کر رہے ہیں یا بیٹھے گپے ہانک رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ ہم ڈیرے پر موجود جانوروں کی دیکھ بھال بھی کرتے ہیں، ان میں بھی خاص طور پر بھینسوں کی، کیونکہ انہی بھینسوں کا دودھ حویلی میں آتا ہے۔ میں نے ڈیرے پر 4-5 ہٹی کٹی بھینسیں کھڑی دیکھی تھیں۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا اور حیدر سے پوچھا، کیا ان بھینسوں کا دودھ بھی تم ہی لوگ نکالتے ہو؟ جی ہاں، اس نے جواب دیا۔ میں نے پوچھا، صبح میں یا شام میں؟ شام میں۔ کیا گزشتہ شام بھی تم لوگوں نے بھینسوں کا دودھ نکالا تھا؟ میں نے استفسار کیا۔ جی نکالا تھا، اور میں نے اکیلے ہی کام کیا تھا، حیدر نے بتایا۔ مشتاق کے بچے کی کل صبح سے طبیعت ٹھیک نہیں، اسی لیے آج مجھے اکیلے ہی ڈیرے پر جانا پڑا تھا۔ مشتاق کل دوپہر کے بعد ڈیرے سے گھر واپس آ گیا تھا۔ وہ لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکا اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، میں نے حسب معمول باری باری بھینسوں کا دودھ نکالا، پھر اس دودھ کو ڈرم میں ڈالا اور بیل گاڑی پر رکھ کر حویلی چلا آیا تھا۔ جب تم ڈیرے سے رخصت ہوئے تو کیا جھوری وہاں موجود تھا؟ میں نے ایک اہم سوال کیا۔ جی ہاں، جھوری وہاں تھا، اس نے جواب دیا۔ کیا جھوری نے تمہیں بتایا تھا کہ آج رات چودھری ظہیر اس ڈیرے پر آئے گا؟ نہیں جناب، اس نے ایسی تو کوئی بات نہیں کی تھی۔ اپنے بارے میں کچھ بتایا ہو؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں ٹال گیا کہ میرا سوال اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ میں نے اس کے تذبذب کو رفع کرنے کے لیے
फौरी तौर पर वजाहत कर दी। मेरा मतलब है, क्या झूरी ने तुम्हें बताया था वो तुम लोगों के आने के बाद मौजे लंगरवाल जाएगा? ना जी ना, उसने ये तो नहीं बताया था, हैदर ने दो टोक अंदाज में कहा। मैंने सवालात के ज़ाविये को थोड़ा तब्दील कर दिया और हैदर से पूछा, आज सुबह जब तुम मामूल के मुताबिक डेरे पर गए तो तुमने वहाँ क्या देखा? हैदर ने जवाब देने से पहले चंद लम्हात तक सोचती हुई नज़र से मुझे देखा, जैसे जहन में ख्यालात को मुजतमे कर रहा हो। फिर उसने मादिल लहजे में बताना शुरू किया, जनाब, मैं सीधा डेरे पर पहुंचा तो मुझे अजीब सा एहसास हुआ। यूं लगा जैसे वहाँ कोई मौजूद ना हो। हर तरफ एक सन्नाटा सा छाया हुआ था। पहले कभी ऐसी वीरानी महसूस नहीं हुई थी। उमूमन झूरी मुझे डेरे के सहन ही में नज़र आ जाता था, या फिर सामने वाले कमरे का, या फिर सामने अपने कमरे में। लेकिन मैंने खिलाफ मामूल झूरी के कमरे का दरवाज़ा बंद देखा तो मुझे हैरत हुई। हैरत इस बात पर भी थी कि दरमियानी कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। दरमियानी कमरे में? यानी तुम इस कमरे की बात कर रहे हो जो चौधरी साहब के आराम के लिए मखसूस है? मैंने किता कलामी करते हुए हैदर से सवाल किया। जी हाँ जी हाँ, हैदर ने बड़ी तेज़ी से इस बात में गर्दन हिलाई। मैंने ड्रामाई अंदाज में कहा, तुमने देखा कि झूरी वाले कमरे का दरवाज़ा बंद था और चौधरी साहब वाले मखसूस कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। ये देखकर तुम्हें शदीद हैरत हुई। तुमने अपनी हैरत से मजबूर होकर क्या किया था? जनाब, मैंने बेसाख्ता झूरी को आवाज़ दी थी ताकि इस सूरत हाल के बारे में इससे पूछ सकूं, हैदर ने थूक निकलते हुए बताया। लेकिन जब मेरी पुकार का जवाब ना आया तो मुझे उलझन ने घेर लिया। मैंने कदरे बुलंद आवाज़ में झूरी को पुकारा। इस मर्तबा भी मुझे झूरी की आवाज़ सुनाई न दी। मैं समझ गया वो डेरे पर मौजूद नहीं। बेसाख्ता मेरे कदम इस कमरे की जानिब बढ़ने लगे जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। यानी तुम बेख्तियार चौधरी साहब के कमरे की तरफ बढ़ गए थे? मैंने सनसनीखेज लहजे में कहा और फिर पूछा, इसके बाद क्या हुआ था? कमरे के अंदर ज़्यादा रोशनी नहीं थी। मैं इस कमरे के अंदर नहीं जाया करता था। आज खुद मुझे और मुश्ताक को चौधरी साहब के कमरे में जाने की इजाज़त नहीं थी। हाँ, वो खुद किसी काम से बुलवाएं तो दूसरी बात है, लेकिन आज सुबह डेरे पर जिस सूरत हाल से मेरा पाला पड़ा उसने मेरे जहन से निकाल दिया कि चौधरी साहब ने मुझे बुलाया है या नहीं। मैं खुले हुए दरवाजे पर पहुंचा और दरवाजे की चौखट को थाम कर अंदर झांका। अगले ही लम्हे मुझे पता चल गया वो दरवाज़ा खुला हुआ क्यों था। हैदर ने एक झुरझुरी ली और सरासीमा लहजे में बोला, जनाब, अंदर पलंग पर किसी इंसान के 2 टुकड़े पड़े हुए थे। मेरा तजस्सुस खींचकर मुझे कमरे के अंदर ले गया। मैं चौधरी साहब वाले पलंग के करीब पहुंचा और इसी वक्त मुझे पता चला कि वो चौधरी साहब ही की लाश है। इतना कहकर वो खामोश हो गया। उसकी आंखों और चेहरे से वहशत आया थी। ये इस मंजर का असर था जो आज सुबह उसने डेरे पर मकतूल चौधरी ज़हीर के कमरे में देखा था। वाकई वो एक ऐसा ही मंजर था कि जो याददाश्त को तलपट करके रख दे, जहन और दिल को खौफ व हिरास में जकड़ने और ज़बान को गुम करके रख दे। मैंने हैदर की आंखों में झांकते हुए कहा, फिर तुम इस डेरे से वापस आ गए थे, है ना? जी थानेदार साहब। उसने एक मर्तबा फिर झुरझुरी ली और कहने लगा, मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे अचानक मेरे पर उग आए हों, पाँव में किसी तेज़ रफ्तार ट्रेन के पहिए लग गए हों। मैंने आओ देखा न ताओ भागम भाग हवेली पहुंचा और यहाँ आकर छोटे चौधरी साहब को सारा माजरा सुना दिया। बात ख़त्म करते ही मैंने चौधरी तनवीर की तरफ देखा। छोटे चौधरी से हैदर की मुराद वही थी, चौधरी तनवीर। मलिक साहब, एक ऐसी इतला थी ये कि सुनते ही मेरे फरिश्ते साथ छोड़ गए। पहले तो मुझे अपने कानों पर यकीन ही नहीं आया, और जब यकीन आया तो मैं इस अफरा तफरी के आलम में सीधा डेरे पर पहुंचा। फिर सब कुछ मैंने अपनी आंखों से देख लिया तो मेरा दिलो दिमाग उलट कर रह गया। इतना बड़ा सदमा आज से पहले मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं आया था। पहले अम्मा जी और कई साल बाद अब्बा जी की मौत ने मेरे दिल दिमाग को बहुत मुतासिर किया था। मैं समझता था कि इससे ज़्यादा दुखी मैं फिर कभी नहीं हूँगा, लेकिन भाई जी की कटी हुई लाश ने पिछले तमाम सदमों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। शिद्दत जज्बात और गम के बोझ से चौधरी तनवीर की आवाज़ दबकर रह गई। वो शिकस्ता से लहजे में बोला, मलिक साहब, इसके बाद मैंने अपने एक बंदे को आपकी तरफ दौड़ाया और डेरे पर रुककर आपकी आमद का इंतज़ार करने लगा।
میں نے حیدر سے 2-4 مزید سوالات کیے اور اسے جانے کی اجازت دے دی۔ اب میں آراستہ و پیراستہ بیٹھک میں اور چودھری تنویر ہم دونوں وہاں رہ گئے۔ چودھری کا چہرہ اترا ہوا اور آنکھیں ویران تھیں۔ اس پر جو قیامت گزری تھی میں اسے بخوبی سمجھ اور محسوس کر سکتا تھا۔ میں نے ہمدردانہ لہجے میں کہا، چودھری تنویر، میں تمہارے دکھ کو پوری طرح محسوس کر رہا ہوں۔ تم فکر نہ کرو، میں بہت جلد تمہارے بھائی کے قاتل تک پہنچ کر دکھا دوں گا اور اسے ایسی عبرتناک سزا دوں گا کہ اس کی موجودہ اور آنے والی نسلیں اسے یاد کر کے کانپ اٹھیں گی۔ یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ وہ روحاں سے لہجے میں بولا، لیکن میرے بھائی جی تو واپس نہیں آئیں گے نا؟ تنویر، میں نے دلاسا دینے والے انداز میں کہا، تم کوئی بچے نہیں ہو، ماشاءاللہ جوان جہان ہو اور خود بچوں والے ہو۔ میں تمہیں کیا سمجھاؤں؟ تم اچھی طرح جانتے ہو جو ایک مرتبہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے پھر کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ خود کو سنبھالنے کی کوشش کرو۔ یہی کوشش تو کر رہا ہوں جناب، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولا، نہیں تو میں بھی بھائی جی کی لاش کو دیکھتے ہی وہیں ڈھیر ہو جاتا۔ شاباش، مجھے تم سے یہی امید ہے، میں نے تشفی بھرے انداز میں کہا۔ تمہیں خود کو سنبھالنا ہوگا۔ اب تم اس گھر، اس حویلی اور اس گاؤں کے بڑے ہو۔ تمہیں نہ صرف یہ کہ اپنے گھر والوں کو بلکہ گاؤں والوں کو بھی سنبھالنا ہوگا۔ اب سب کی آسیں اور امیدیں تمہیں سے وابستہ ہیں۔ میری تسلی اور دلاسے نے چودھری تنویر کو بڑی حد تک نارمل کر دیا۔ میں چودھری کی دلجوئی کے ساتھ ہی قتل کی اس بھیانک واردات کے بارے میں بھی مسلسل سوچ رہا تھا۔ دراصل جو لوگ کسی مخصوص پیشے سے وابستہ ہوتے ہیں، ان کے سوچنے اور سمجھنے کا انداز بالکل مختلف ہوتا ہے۔ وہ چاہے دنیا کے کسی بھی بخیڑے میں کیوں نہ الجھے ہوئے ہوں، لیکن ان کا دماغ مسلسل اپنے مقصد کے بارے میں سوچتا رہتا ہے۔ پروفیشنل خواتین اور حضرات میری بات کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ میں ان لمحات میں بظاہر چودھری تنویر کا حوصلہ بڑھا رہا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی میرا ذہن اپنے اپنے کام میں بھی مصروف تھا۔ ایک لمحے کے لیے بھی اس مقصد سے میرا دھیان نہیں ہٹا تھا، اور سوچ بچار کے دوران میں میرے ذہن میں ایک اہم نکتہ ابھرا۔ میں نے اس نکتے کی روشنی میں چودھری تنویر سے پوچھ لیا، تنویر، تھوڑی دیر پہلے میں نے جب تم سے جھوری کے بارے میں پوچھا تھا تو تم نے بتایا تھا کہ مقتول نے اسے کسی ضروری کام سے لنگروال بھیجا ہوا ہے اور یہ کہ وہ آج شام تک واپس آئے گا۔ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ میں نے آپ کو یہی بتایا تھا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا تھا کہ ممکن ہے بھائی جی نے آمنہ بازی کے لیے کچھ بھیجا ہو۔ ہماری اکلوتی بہن آمنہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ ادھر لنگروال میں رہتی ہے۔ یہ سب ٹھیک ہے، میں نے بڑی رسان سے کہا، لیکن ایک بات میرے ذہن کو بری طرح الجھا رہی ہے۔ کون سی بات ملک صاحب؟ خاموش ہونے پر اس نے پوچھا۔ کون سی بات ملک صاحب؟ میرے خاموش ہونے پر اس نے پوچھا۔ میں نے متذبذب انداز میں کہا کہ ابھی تمہارے سامنے میں نے حیدر سے خاصی طویل پوچھ گچھ کی ہے۔ اس نے بتایا کہ گزشتہ روز جب وہ بھینسوں والے دودھ کے ڈرم کو بیل گاڑی پر رکھ کر ڈیرے سے روانہ ہوا تھا تو اس وقت جھوری ڈیرے پر موجود تھا، اور یہ بھی کہ جھوری نے حیدر سے ایسی کوئی بات نہیں کی کہ وہ لنگروال جانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ… میں لمحہ بھر کے لیے رکا اور ایک گہری سانس خارج کی اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تنویر، میں یہ پتہ چلانا چاہتا ہوں کہ جھوری نے اپنے لنگروال جانے کے بارے میں بتایا تھا یا پھر بھائی جی نے ایسے کوئی تذکرہ کیا تھا؟ نہ بھائی جان نے ایسی کوئی بات کی، وہ سادگی سے بولا، اور نہ ہی جھوری نے مجھے اس بارے میں کچھ بتایا تھا۔ تو پھر کیا تمہیں کوئی خواب وغیرہ آیا تھا؟ نہیں جناب، ایسی بھی بات نہیں۔ تو پھر کیسی بات ہے چودھری تنویر؟ وہ جی یہ بات مجھے بھائی جان نے بتائی تھی۔ مجھے بھابھی جان نے بتائی تھی۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، یعنی مقتول کی بیوہ فاخرہ نے؟ بالکل جناب، میں انہی کی بات کر رہا ہوں، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ انہوں نے صرف اتنا کہا تھا کہ بھائی جی جھوری کو لنگروال بھیجیں گے۔ یہ اندازہ میں نے اپنے طور پر قائم کیا ہے کہ ہو سکتا ہے بھائی جی نے آمنہ بازی کے لیے کچھ بھجوایا ہو۔ ٹھیک ہے، تم اندر جاؤ، دیکھ کر آؤ کہ فاخرہ کی طبیعت اب کیسی ہے، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ باقی کی باتیں میں تمہاری بھابھی سے پوچھ لوں گا۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور حویلی کے اندرونی حصے کی جانب بڑھ گیا۔ میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ ان لوگوں سے سخت نوعیت کی تفتیش کرنا خاصا تکلیف دہ کام ہوتا ہے جن پر کوئی افتاد ٹوٹ پڑی ہو، جیسا کہ چودھری تنویر اور اس کی بھاوج فاخرہ۔
ایسے لوگ غم کے بوجھ تلے دبے ہوتے ہیں، انہیں کریدنا خاصا دل گردے کا کام ہے، لیکن بہرحال فرض کی راہ میں یہ سب کچھ تو کرنا ہی پڑتا ہے۔ ابھی تک کی تفتیش، مشاہدے، شنید اور تجربے سے میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ اس کیس میں جھوری ایک اہم کردار تھا۔ وہ مقتول چودھری ظہیر کا خاص آدمی تھا، چنانچہ اس کے بہت سے رازوں کا امین بھی تھا، اور وہی اللہ کا بندہ اس وقت میری دسترس میں نہیں تھا۔ اس سے ایک بھرپور ملاقات کے لیے مجھے شام تک اس کی واپسی کا انتظار کرنا تھا۔ دوسرا اہم کردار مقتول کی بیوہ فاخرہ تھی۔ بیوی بھی شوہر کے بہت قریب ہوتی ہے اور اس کی اچھی بری عادتوں سے بخوبی واقف بھی، اور اگر اتفاق سے میاں بیوی میں بنتی نہ ہو تو بیوی شوہر کے معاملات پر کچھ زیادہ ہی کڑی نظر رکھتی ہے۔ مقتول اور فاخرہ کے درمیان بقول تنویر کچھ ایسے ہی حالات تھے، لہذا فاخرہ سے ہونے والی ملاقات خاصی مفید ثابت ہو سکتی تھی۔ میں اسی سوچ بچار میں غلطاں تھا کہ چودھری تنویر بیٹھک میں داخل ہوا، اور آتے ہی اس نے کہا، ملک صاحب آ جائیں، بھابی جان کچھ سنبھل گئی ہیں۔ میں اٹھا اور اس کے ساتھ حویلی کے اندرونی حصے میں پہنچ گیا۔ وہ مجھے مختلف برآمدوں اور راہداریوں میں چلاتے ہوئے ایک بیڈ روم نما کمرے میں لے آیا۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ وہ فاخرہ کی خوابگاہ تھی۔ مقتول کی راتیں حویلی میں گزرتیں اور وہ اپنی بیوی فاخرہ کے ساتھ اسی خوابگاہ میں رہتا تھا۔ فاخرہ دلکش نقش و نگار کی مالک ایک خوبصورت عورت تھی، لیکن بیوگی کے کڑے اثرات نے اس کے حسن اور شادابی کو گہنا کر رکھ دیا تھا۔ وہ خاصی سوئی سوئی، روئی روئی اور کھوئی کھوئی نظر آتی تھی۔ اس کی عمر کا اندازہ میں نے 30 کے آس پاس قائم کیا تھا۔ ازاں بعد میرا یہ قائم شدہ اندازہ 100% درست ثابت ہوا۔ چودھری تنویر نے بآواز بلند فاخرہ کو میری آمد سے مطلع کیا تو اس نے نگاہ اٹھا کر بڑے سوگوار انداز میں مجھے دیکھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے مجسم پریشانی، حیرانی اور ویرانی سے میری آنکھیں چار ہو گئی ہوں۔ فاخرہ کی حالت پر مجھے بڑا دکھ ہوا۔ چودھری تنویر نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں اپنی بھاوج کو میرے بارے میں بتایا اور کہا کہ ملک صاحب ضروری قانونی کارروائی کرنے آئے ہیں، یہ جو کچھ بھی پوچھیں آپ انہیں ٹھیک ٹھیک بتا دیں۔ انہیں ہم سے بہت ہمدردی ہے اور یہ ہمارے ساتھ تعاون سے جلد از جلد بھائی جی کے قاتل تک پہنچنا چاہتے ہیں تاکہ اسے عبرتناک انجام سے دوچار کر سکیں۔ فاخرہ نے ایک مرتبہ پھر زخمی نگاہ سے مجھے دیکھا اور گردن جھکا لی۔ اس نے ابھی تک اپنی زبان سے ایک لفظ بھی ادا نہیں کیا تھا۔ چودھری تنویر نے مجھ سے کہا، ملک صاحب آپ بھابی جان سے جو پوچھنا چاہتے ہیں پوچھیں، میں ادھر ہی بیٹھا ہوں۔ نہیں تنویر، تمہیں یہاں بیٹھنے کی ضرورت نہیں، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ میں تمہاری بھابھی سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن جناب میں تو گھر کا آدمی ہوں اور میں جانتا ہوں تنویر، میں نے حتمی لہجے میں کہا، تم گھر کے آدمی ہو لیکن اپنے بڑے بھائی کی موت کے بعد، اور تم یہاں کے سب سے اہم شخص ہو، لیکن میں پھر بھی علیحدگی میں مقتول کی بیوہ سے بات کرنا چاہوں گا۔ تم اسے قانونی ضرورت سمجھو یا میری مجبوری سمجھ سکتے ہو۔ اس نے مجھ سے مزید کوئی بحث نہ کی اور خاموشی کے ساتھ اس خوابگاہ سے نکل گیا۔ نہ صرف یہ کہ وہ وہاں سے رخصت ہو گیا بلکہ جاتے جاتے وہ خوابگاہ کے دروازے کو بھی بھیڑ گیا تھا۔ میں اس کی اس حرکت کا مطلب پلک جھپکتے میں سمجھ گیا۔ وہ میرے حکم پر نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں سے جانے کے لیے مجبور ہوا تھا۔ وہ ہمارے پاس بیٹھ کر ہمارے درمیان ہونے والی باتیں سننا چاہتا تھا اور میں نے اسے اس چیز سے محروم کر دیا تھا، لیکن وہ محروم رہنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تبھی اس نے خوابگاہ کے دروازے کو بھیڑ دیا تھا تاکہ وہ اس بھیڑے ہوئے دروازے کے عقب میں موجود رہ کر ہماری گفتگو کو سننے کی کوشش کر سکے۔ اگر دروازہ کھلا رہتا تو اسے اپنے اس مقصد میں جتنی کامیابی حاصل کرنا چاہتا تھا وہ نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ کسی بھی وقت میری نگاہ میں آ سکتا تھا۔ چودھری تنویر کی اس چال نما حرکت سے یہ تو واضح ہو گیا تھا کہ وہ جتنا سیدھا سادہ اور جذباتی دکھائی دیتا تھا وہ ویسا تھا نہیں۔ میں اس سادہ چالاک کو اس کے حال پہ چھوڑ کر فاخرہ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ ہنوز گردن جھکائے بیٹھی تھی۔ میں نے پرخلوص انداز میں کہا، فاخرہ مجھے تمہارے خاوند کی المناک موت کا گہرا دکھ ہوا ہے۔ میں چودھری ظہیر کو دوبارہ زندہ تو نہیں کر سکتا، لیکن یہ تم سے میرا وعدہ ہے کہ میں تمہارے شوہر کو قاتل کو جلد از جلد گرفتار کر کے آئینی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دوں گا۔